نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النجم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا الا من بعد ان يأذن الله لمن يشاء ويرضى اور کتنے ہی فرشتے ہیں آسمانوں میں کہ ان کی شفاعت کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتی مگر اس کے بعد کہ اللہ تعالیٰ انہیں اذن دے اور وہ بھی ان کے حق میں جن کے لیے اللہ راضی ہو اور پسند کرے یعنی شفاعت کرنے والے کے لیے اذن اور جس کے لیے شفاعت کی جا رہی ہے اس کے لیے اذن ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ لیسمون الملائکۃ تسمیۃ الانثیٰ وہ لوگ کہ جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے وہ فرشتوں کے نام رکھ رہے ہیں مؤنث وما لهم به من علم ان کے پاس اس کے لیے کوئی علم نہیں دلیل نہیں سند نہیں ان یتبعون الا الظن وہ سوائے ظن کے اور کسی شے کی پیروی نہیں کر رہے وان الظن لا یغنی من الحق شیئا اور ظن جو ہے حق سے مستغنی نہیں کر سکتا فاعرض عمن تولى تو اے نبی آپ اعراض کیجئے آپ توجہ اپنی ہٹا لیجئے ان لوگوں کی طرف سے جو رخ موڑ رہے ہیں پیٹھ موڑ رہے ہیں عن ذکرنا ہمارے ذکر سے اعراض کر رہے ہیں ولم یرد الا الحیات الدنیا اور ان کا مقصود سوائے حیات دنیاوی کے اور کچھ نہیں ہے ذالک مبلغہم من العلم یہی تک ان کی رسائی ہے علم کے معاملے میں ان کا علم جو ہے بل الدار کا علمہم فی الآخرہ ان کا علم جو ہے آخرت کے بارے میں تھک ہار کر گر گیا ہے ان کی رسائی بس دنیا تک ہے ان ربک هو اعلم بمن ضل عن سبیله یقینا تیرا رب واقف ہے خوب جانتا ہے ان کو جو گمراہ ہو چکے بھٹک چکے اس کے راستے سے وهو اعلم بمن اهتدى اور وہ خوب جانتا ہے ان کو کہ جو ہدایت پر ہیں وللہ ما فی السماوات و ما فی الارض اور یقینا آسمان اور زمین میں جو کچھ ہے اللہ ہی کا ہے لیجزی الذین اساؤوا بما عملوا تاکہ وہ بدلہ دے ان کو جنہوں نے برے کام کیے ان کے اعمال کا وجزی الذین احسنوا بالحسنى اور بدلہ دے ان لوگوں کو جنہوں نے نیک کام کیے بھلا الذین یجتنبون کبائر الاثم والفواحش یہ تیسرا مقام آ گیا قرآن مجید میں کہ بڑے بڑے گناہ اور بے حیائی کے کاموں سے رک جاؤ تو باقی چیزیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا الذين يجتنبون كبائر الاثم والفواحش جو لوگ اجتناب کرتے ہیں بچتے ہیں بڑے گناہوں سے اور بے حیائی سے الا اللمم مگر یہ کچھ آلودگی ہو جائے اس میں جو مفسرین نے آرا دی ہے آلودگی سے مراد یہ ہے کہ وسوسہ کبھی آ جاتا ہے کسی برا خیال آ جاتا ہے وہ آپ کے اختیار میں نہیں ہے لیکن یہ کہ وسوسے پر کوئی گرفت نہیں ہے جب تک کہ اس پر عمل نہ ہو یا اس کو زبان سے ادا نہ کیا جائے اسی طریقے صغائر جو ہے وہ بھی لمم میں شامل ہے اس طریقے سے وہ جو ان چیزوں سے تو کوئی انسان مبرہ نہیں ہے لیکن بڑے گناہوں سے اور بے حیائی کے کاموں سے رکے ان ربک واسع المغفرہ یقیناً نبی آپ کا رب جو ہے اس کی مغفرت بہت وسیع ہے ہو عالم بكم اذ انشاکم من الارض وہ خوب واقف ہے تم لوگوں سے جبکہ تمہیں اٹھایا زمین سے یعنی زمین سے جب تمہاری تخلیق کا آغاز ہوا واذ انتم اجنت فی بطون امہاتکم اور وہ تم سے واقف تھا اس وقت بھی جبکہ تم اپنی ماؤں کے پیٹوں میں جنین کی شکل میں تھے امبریوز کی شکل میں تھے اب جو سٹیجز ہیں امبریالوجی کی اور ڈیولپمنٹ کی وہ ہم پڑھ چکے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ وہاں سے بات شروع ہوئی ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ پھر یہ کہ اس نطفے کا پھر علقہ اور مضغہ اور پھر اس میں ہڈیاں اور گوشت چڑھنا تو ہم اس وقت سے بھی واقف ہیں اور اس وقت سے بھی واقف ہیں فلا تزکو انفسکم تو اپنے آپ کو زیادہ پرہیزگار نہ بناؤ یعنی خود زوم ہو جائے بہت زیادہ اور انسان جو ہے وہ بہت زیادہ ہی اپنے تزکیے کے معاملے کے اندر جو غلو کرتے ہیں لوگ فلا تزکو انفسکم اتنا غلو نہ کرو ہو عالم بمن اتقا وہ خوب جانتا ہے کہ کون واقعتاً متقی ہے جب چھوٹے چھوٹے چیزوں میں زیادہ غلو ہوتا ہے تو بڑی بڑی چیزیں جو ہیں وہ انسان ہڑپ کر جاتا ہے مچھر چھانے جاتے ہیں تو پھر سموچے اونٹ نکلے جاتے ہیں افرایت الذی تولیٰ تو اے نبی کہ آپ نے غور کیا اس شخص کے حال پر جس نے رخ موڑ لیا وآتا قلیل الوقت وہ لایا کچھ تھوڑا سا لیکن پھر سخت نکلا یہ ولید بن مغیرہ کا معاملہ ہے یہ ایک ایسا شخص تھا جو سرداران قریش میں سے کہ بیچ بیچ میں تھا یہ
ایک طرف تو تھے وہ بڑے سخت ہاکس، بڑے دشمن، بہت ہی کٹر، ابو جہل، عقبہ ابن ابی معیط وغیرہ، یہ لوگ، نضر ابن حارث، یہ بہت سخت تھے. دوسرے بہت نرم قسم کے لوگ بھی تھے، عقبہ ابن ربیعہ بھی انہی میں سے تھا، حکیم بن حزام بھی تھے جو بعد میں ایمان لے آئے، یہ نرم لوگ تھے. لیکن یہ کہ بیچ میں یہ ولید بن مغیرہ تھا، بہت بڑا چودھری، اس کی جائیداد تھی مکے میں بھی، طائف میں بھی، بہت سرمایہ دار تھا، بیٹے تھے، حضرت خالد اسی کے بیٹے تھے، خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خالد بن ولید، یہ ولید بن مغیرہ ہے. اس کا یہ معاملہ ہوا، کئی بار ایسا ہوا کہ اس نے قرآن سنا اور یہ کہ بانا کے واقعی یہ بہت عمدہ کلام ہے، اور یہ جادو بھی نہیں ہے، شاعری بھی نہیں ہے، گویا کہ بہت قریب آ گیا کہ اب ایمان لے آئے گا. لیکن پھر اس نے بیک گیئر لگایا اور پھر واپس گیا، اس لیے کہ پھر خیال آتا تھا کہ میری چودراہٹ، میری جو معاشرے میں حیثیت ہے، میرا بائیکاٹ ہو جائے گا، میرے دوست سب جو ہے ناراض ہو جائیں گے، چوپال میں کہاں کیسے جا کے کس کے پاس بیٹھوں گا. تو اس نے اس کا ذکر ہو رہا ہے. افرایت الذی تولی وأعطى قلیلا واقدہ عندہ علم الغیب فہو یرا، کیا اس کے پاس غیب کا علم ہے جسے وہ دیکھتا ہے؟ ام لم ینبأ بما فی صحف موسیٰ، کیا اسے خبر نہیں پہنچ چکی ہے اس کی کہ جو موسیٰ کے صحیفوں میں تھا، تورات میں، وہ ابراہیم الذی وفا، اور ابراہیم کے صحیفوں میں، تو حضرت ابراہیم کو بھی اللہ تعالی نے کوئی صحیفے دیے تھے، آج ہمارے پاس وہ نہیں ہے، یقین کے ساتھ تو معلوم نہیں ہے وہ کون سے ہیں. گمان میرا ہے کہ اپنشد جو ہیں ہندوؤں کے پاس، وہ شاید حضرت ابراہیم کے صحیفوں کی بگڑی ہوئی شکل ہے. ابراہیم الذی وفا، اس ابراہیم کے صحیفے کے جس نے پورا کیا، ہر شے پوری کی، ہر امتحان میں پورا اترا. اللہ تذر وازرت وزرا اخرا، کہ نہیں ہے کوئی جان اٹھانے والی کسی اور جان کے بوجھ کو. وَاللَّيْسَ سلی انسان اللہ ماسا، اب یہ جواب آیا جو ہم نے پہلے پڑھا تھا، ام للانسان ما تمنا، تمنا سے یہاں کچھ نہیں ہوتا، چاہنے سے نہیں ہوتا، محنت سے ہوتا ہے. اللَّيْسَ سلی انسان اللہ ماسا، انسان کے لیے نہیں ہے مگر وہی کچھ جس کے لیے اس نے محنت کی، سعی کی، جد و جہد کی، بھاگ دوڑ کی. وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى، ہاں اس کی سعی جو ہے وہ اس کے سامنے لے آئی جائے گی. سعی دنیا کی ہے، دنیا میں برابر ہو جائے گی. سعی آخرت کی ہے، آخرت میں برابر ہو جائے گی. وہاں فرق یہ ہوگا کہ آپ کا اصل مطلوب کیا تھا، بھاگ دوڑ کس لیے کی. تو جو بھی ہے، من کان یرید العاجلۃ عجلنا لہ فیہا ما نشاء لمن نرید، جو اس دنیا کا طالب ہوتا ہے، محنت کرتا ہے، بھاگ دوڑ کا، آپ دے دیتے ہیں، بلا لو، بلڈنگیں بنا لو، اور جو بھی اپنی شان و شوکت ہے بڑھا لو، کھا پی لو، عیش کر لو، یہ دنیا میں ان کی سعی ہے جو برابر ہو جاتی ہے. ممن اراد الاخرت وسعى لها سعيها وهو مؤمن فاولئك كان سعيهم مشكورا، جو آخرت کا طالب ہو پھر اس کی سی جد و جہد کرے، جو جتنی قیمتی شے ہے اتنی ہی اس کے لیے محنت زیادہ کرنی پڑے گی، جو جتنا اعلیٰ مقام ہے اتنا ہی اس کے لیے پھر تگ و دو زیادہ ہوگی. وان سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الاوفى، پھر اس کو بدلہ دیا جائے گا، پورا پورا بدلہ. وان الى ربك المنتهى، اور یہ کہ بالآخر تو تمہارے رب ہی کی طرف لوٹنا ہے، وہی ہے جہاں پر کہ انسان، ہر انسان کو پہنچنا ہے. وانه هو اضحك وابقى، اور یہ کہ وہی ہنساتا بھی ہے، رلاتا بھی ہے، یعنی ایسے حالات جن میں انسان ہنستا ہے وہ بھی اسی کے پیدا کرنا ہوتے ہیں، اور وہ کہ جن میں روتا ہے وہ بھی اسی کے. وانه اماتا واحیا، وہی ہے کہ جو مارتا ہے اور زندہ رکھتا ہے. وانه خلق الزوجین ذکر والانثى، وہی ہے کہ جس نے جوڑے بنا دیے، مذکر اور مؤنث، من نطفت، ایک ہی بوند سے، اذا تمنا، جبکہ وہ ٹپکائی جاتی ہے، یعنی مائکروسکوپ آج تو شاید جو ہے بڑی ہماری مائکروسکوپ ان سے کچھ پتا چل جاتا ہو جینز کا، اس کے حوالے سے یہ کہ لڑکا ہوگا یا لڑکی، ورنہ کیا پتا چل سکتا ہے اس بوند سے کہ آیا اس کے ذریعے سے پیدا ہونے والا بچہ لڑکا ہوگا یا لڑکی ہوگی. من نطفت اذا تمنا وان علیہم نشأۃ الاخرى، اور یہ کہ دوبارہ کا پیدا کرنا اور اٹھانا بھی اسی کے ذمے ہے. یہ بات اہم نقطہ ہے، اللہ کے ذمے ہے یہ، اس لیے کہ اگر وہ یہ نہیں کرتا تو نیک و کاروں پر ظلم ہے. جنہوں نے اس کے احکام پر عمل کیا اور اس کی وجہ سے اپنی دنیا کو محدود رکھا، لذات سے کنارہ کشی رکھی، فاقے جھیلے، تو ان پر تو ظلم ہے اگر دوبارہ نہ اٹھایا جائے اور ان کو اعزاز اور اکرام سے نوازا نہ جائے. وَأَنَّهُ هُوَ أَغْنَى وَأَقْنَى، اور وہی ہے کہ جس نے دولت دی اور خزانہ دیا. وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشَّعْرَى، اور وہی شعرا کا رب ہے، شعرا ایک ستارہ تھا جس کی پرستش کرتے تھے. وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى، وہی ہے کہ جس نے ہلاک کیا تھا پہلی عاد قوم کو. یہ عاد جو تھے اس کو عاد اولا بھی کہتے ہیں، اس لیے کہ انہی کے بچے کچھ لوگ تھے جو بعد میں سمود کی شکل بنے، تو سمود کو عاد ثانی بھی کہتے ہیں، کہ سمود جو ہے در حقیقت وہ بھی عاد ہی کے
پھر بچے ہوئے لوگ جو اہل ایمان تھے وہ آ کر آباد ہوئے ہیں وہاں جزیرہ نما عرب کے شمال مغربی گوشے میں، تو پھر وہ سمود کہلائے. تو وہ اہلک عاد الاولی و سمود افاق، اور پھر سمود کو بھی ہلاک کیا، اسے باقی نہیں رکھا. وہ قوم نوح من قبل، ان سے پہلے قوم نوح کو ہلاک کیا. انہم کانوا ہم اظلم و اطغى، وہ تو ان سب سے بڑھ کر ظالم اور سرکشی پر آمادہ تھے. والمؤتفقۃ اہوا، اور اس بستی کو جس کو الٹ دیا، پلٹ دیا، پٹخ مارا، یعنی وہی سدوم اور گمورا کی بستیاں. فغشا ما غشا، پھر وہ جب الٹنی گئی اس کے بعد اسے ڈھانپ لیا جس چیز نے ڈھانپ لیا، یعنی وہ جو پھر بارش ہوئی وہ اس پہ جو کنکریوں کی بارش ہوئی اور پھر وہ اس کے اوپر نیچے دبا دیے گئے. فبأي آلاء ربك تتمارى، تو تم اپنے رب کی کن کن نعمتوں کا یا کن کن قدرتوں کا کے بارے میں جھگڑو گے اور انکار کرو گے. ھذا نذیر من النذر الاولی، دیکھو یہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی ایک خبردار کرنے والے ہیں، من جملہ ان خبردار کرنے والوں کو یہ پہلے آتے رہے. جیسے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں ما کنت بدا من الرسل، میں کوئی نیا رسول تو نہیں، اس سے پہلے بھی بہت رسول آئے. وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل، محمد بس اللہ کے ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بھی بہت رسول گزر چکے. تو ھذا نذیر من النذر الاولی، عزفت العازفہ، جان لو آنے والی آ چکی ہے قریب، یعنی جب نبی کی بعثت ہو گئی اب چند سالوں کی بات ہے، اتمام حجت ہوگا، پھر تمہارے اوپر وہ عذاب آ سکتا ہے جو دوسری قوموں پر آیا ہے. لیس لہا من دون اللہ کاشفا، پھر جب وہ آ جائے گا تو اللہ کے سوا جو ہے اور اللہ کو کے مقابلے میں پھر اس کو ہٹانے والا اور کھولنے والا کوئی نہیں ہوگا، اللہ کے فیصلے کو الٹ کر دینے والا. اب ابن حاضر حدیث تعجبون، تو کیا تم اس قرآن اس بات کے بارے میں تعجب کر رہے ہو؟ وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ، تم ہنستے ہو روتے نہیں ہو، تمہیں رونا چاہیے. تم جس انجام کی طرف جا رہے ہو بڑھ رہے ہو وہ تو اس قابل ہے کہ اس کو پیش نظر تم رو. وَأَنْتُمْ صَامِدُونَ، تم خوش فیلیا کر رہے ہو، کھلکھلا رہے ہو. آخری آج سجدہ ہے، بس سجدہ کرو اور اس کی بندگی کرو. اس سورت کی تاثیر یہ تھی کہ جس مجمع میں حضور نے کھڑے ہو کر یہ سورت سنائی ہے، مشرقین کا بہت بڑا مجمع تھا، لیکن اس کی تاثیر سے سب کے سب سجدے میں گر گئے. یہ صورتحال ہوئی ہے. ظاہر ان کے اندر کلام کا ایک ذوق تھا، وہ سمجھتے تھے، اب اس کا جو زور تھا اس کی انداز اس کی تاثیر ظاہر ہوئی. سورت القمر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقتربت الساعۃ وانشق القمر، قیامت نزدیک آ چکی ہے اور چاند پھٹ گیا. یہ ایک معجزہ ہے، اسے معجزہ کہا جاتا ہے شق قمر، میں اسے معجزہ نہیں کہتا. معجزے کی تعریف یہ ہے کہ جس میں کہ چیلنج کے ساتھ کوئی چیز پیش کی جائے، عاجز کر دینے والی شے، ایک دعوے کے ساتھ پیش کی جائے کہ میری رسالت کا یہ ثبوت ہے، آؤ کر لو مقابلہ. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عصا دیا گیا، اب مقابلہ ہو. ویسا معجزہ حضور کا قرآن ہے، جس کو کہ 10 دفعہ کہہ دیا قرآن نے کہ مقابلہ کر لو. اگر تم سمجھتے ہو کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے تو تم ایسی کوئی صورت بنا کر لے آؤ، 10 صورتیں بنا کر لے آؤ، ایسا کوئی کلام تم بھی جو ہے موضوع کر لو. اصل معجزہ حضور کا یہی ہے. البتہ خرق عادت، غیر معمولی واقعات کا ظہور حضور کی زندگی میں بہت مرتبہ ہوا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. وہ جسے ہمارے کرامات ہوتی ہیں اولیاء اللہ کی، کھانا تھوڑا ہے، کھانے والے زیادہ ہیں، لیکن برکت ہو گئی، یہ ہوا ہے، کرامات ہوئی ہیں حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یہ کہ اسی طرح کا ایک واقعہ ہوا کہ آپ منا میں مقیم تھے اور ابھی یہ رد و قضا ہو رہی تھی، تو حضور نے کہا دیکھو آسمان کی طرف، اور آپ نے اپنی انگلی سے یوں اشارہ کیا اور چاند جو ہے 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا، ایک مشرق کی طرف، ایک مغرب کی طرف، پہاڑ کے دونوں طرف 2 ٹکڑے آ گئے. اس کے بعد دونوں جو ہے پھر دوبارہ وہ مل گئے آ کر. یہ واقعہ ہے جو کہ شق القمر کہلاتا ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ اس کا انہوں نے تقاضا نہیں کیا تھا، مطالبہ نہیں کیا تھا. ان کے مطالبے تو وہ جو سورہ بنی اسرائیل میں ہم پڑھ کر آئے ہیں، ان کے مطالبے پر اگر معجزہ دکھایا جاتا تو، یا جیسے کہ کہتے تھے کہ مکے کے اندر کوئی چشمہ برآمد کر دو، یہاں باغ بنا کے دکھاتے ہو، اپنے لیے سونے کا ایک محل بنا دو، یا سیڑھی پر چڑھ کر دکھاؤ، وہ تو ان کے تقاضے وہ تھے. لیکن یہ کہ ایک چیز ہے کہ جس کا اظہار ہوا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی تعلق جو ہے وہ عالم ملکوت کے ساتھ ہے، اس کا اظہار ہو گیا. تو اگر کسی کے دل میں وہ خواہش تھی کہ وہ حق کو سمجھے تو یہ چیز اس کے لیے ممید ہو سکتی تھی. اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مالابار کے ساحل کا، یہ جو ویسٹ کوسٹ ہے انڈیا کا، ساؤدرن کوسٹ، اس کا کوئی راجا تھا. اس وقت اتفاقاً وہ دیکھ رہا تھا آسمان کی طرف اور چاند کا پھٹنا اس نے دیکھا ہے. اس پر پھر بعد میں جب مجھے معلوم ہوا کہ یہ
محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے متعلق واقعے پر وہ ایمان لے آیا تھا. مالابار صاحب پر مسلمان کافی ہیں. ویسے سائنٹیفکلی بھی جیسا کہ چاند کے بارے میں آتا ہے یہ پھٹا ہے کسی وقت, اس میں جو ایک لکیر سی نظر آتی ہے معلوم ہوتا ہے انفجار, اور یہ ہو سکتا ہے خالص سائنٹیفکلی بھی کہ اندر کوئی ایکسپلوژن بہت بڑا ہو کسی وقت. ان تمام کروں کے اندر تو وہی لاوا ہے, اس لاوے کے اندر کبھی کھولا ہو وہ جیسے ہمارے آتش فشاں پھٹتے ہیں, تو اس طریقے سے اس کا انفجار جو ہے وہ اس کی ایک دفعہ تو وہ دو ٹکڑے ہوا, لیکن پھر اس کی جو گریویٹی کی فورس ہے جو اس کو رکھنے والی ہے سینٹری پیٹل غالباً اس کو کہیں گے, وہ اس نے اس کو دوبارہ جوڑ دیا. یہ اس کی ایک توجیہ بھی ہو سکتی ہے, لیکن یہ کہ یہاں اس کا ذکر ہو رہا ہے حضور کی ایک نشانی کے طور پر. اقتربت الساعۃ وانشق القمر وان یروا آیۃ یعرضوا ویقولوا سحر مستمر, اور اگر یہ دیکھتے ہیں کوئی آیت تو اعراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو جادو ہے چلا آتا پہلے سے. وکذبوا واتبعوا اهواءهم, اور انہوں نے تکذیب کی جھٹلا دیا اور اپنی خواہشات کی پیروی کی. وکل امر مستقیم, اور ہر معاملہ جو ہے وہ ایک خاص وقت کے لیے ٹھہرا ہوا ہے. اس میں بڑی یعنی حکمت عظیمہ ہے, اس میں بڑا اطمینان ہے. ایک شخص کوشش کرتا, ہم محنت کر رہے ہیں جد و جہد کر رہے ہیں, ہمارے فرض کیجئے کہ وہ نتائج نہیں نکل رہے حسب منشا مطمئن نہیں ہوتے, لیکن اللہ کی طرف سے ہر شے کا ایک وقت معین ہے. اگر یہ یقین ہے تو پھر بندہ مومن کے لیے کسی وقت بھی جو ہے وہ اس طرح کی بدلی اور مایوسی نہیں ہوگی کہ وہ ہاتھ چھوڑ کر بیٹھ جائے, بلکہ یہ کہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم جتنی محنت کی جب اس کا نتیجہ ظاہر ہونا تھا تب ہوا. بار بار حضور سے کہا گیا ولا تعجل علیہم ولا تعجل علیہم, مسلمانوں سے کہا گیا جلدی مت بچاؤ. ہر شے ہمارے ہاں اس کا ایک وقت مقرر ہے. کل شے کل امر مرہون لوقت, ہر شے اپنے ایک وقت کے لیے رہن ہے. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ, ان کے پاس وہ خبریں آ چکی ہیں انباء الرسل, جس میں کہ ڈانٹ موجود ہے ان کے لیے, یعنی جو کچھ ہوا سابقہ قوموں کے ساتھ ان کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. حکمت بالغۃ فما تغنی النذر, اور وہ حکمت بالغہ تھی جو ان کے پاس آئی ہے, لیکن یہ کچھ کام نہیں آتے یہ خبردار کرنے والے جس قوم کا ضمیر ختم ہو چکا ہو, جس قوم کے اندر جو ہے اس کی سرشت جو ہے وہ بگڑ چکی ہو, پھر یہ انذار مفید نہیں ہوتا. فتو اللہ عنہم, تو اے نبی آپ رخ پھیر لیجئے ان کی جانب سے. یوم یدعو الداعی الی شیء نکر, اس دن کا دھیان لگائیے جس دن کے پکارنے والا پکارے گا ایک بہت ہی ناگوار چیز کی طرف, یعنی جب وہ سور پھونکا جائے گا, اور جب جس کا نقشہ پہلے بھی آ چکا ہے. خشعن ابصارہم, اس وقت ان کی نگاہیں زمین میں گڑی ہوئی ہوں گی. یخرجون من الاجداس, اور وہ اپنی قبروں سے ایسے نکلیں گے. کانہم جراد منتشر, جیسے کہ ٹڈی دل ہے پھیلا ہوا, ٹڈی جیسے ٹڈیاں ہوتی ہیں ایسے ہی اپنی قبروں سے نکل کر آئیں گے. مہتعین الی الداعی, دوڑتے آئیں گے اس داعی کی طرف جس کو جو پکار رہا ہے. یقول الکافرون ھذا یوم عسر, اس وقت کافر کہیں گے یہ بڑا سختی کا دن آ گیا. کذبت قبلہم قوم نوح فکذبوا عبدنا, ان سے پہلے جھٹلایا تھا نوح کی قوم نے, تو انہوں نے ہمارے بندے کو علیہ الصلوۃ والسلام جھٹلایا. وقالوا مجنون وازدجر, کا مجنون ہے پاگل ہے, اور جھڑک دیا گیا وہ. فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر, تو اس نے پکارا اپنے رب کو, پروردگار میں تو مغلوب ہوا چاہ رہا ہوں, میری قوم مجھ پر غالب آئی جا رہی ہے, بس بدلہ لے انتقام دے ان سے کیونکہ تیرا وعدہ ہے. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ أَنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنصُورُونَ وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ, تو اب وقت آ گیا ہے پروردگار کہ تیری طرف سے وہ خاص مدد آئے کہ جو یعنی ان لوگوں کو جو ہے ان کو سزا کیفر کردار تک پہنچائے. فتح نہ باب سماع دمائی منہمے, تو ہم نے کھول دیے دروازے آسمان کے جس سے کہ پانی پھر ٹوٹ کر برسا, لگاتار دھواں دار بارش ہوئی. وہ فجر الارض عیون, اور زمین میں بھی ہم نے جگہ جگہ چشمے بہا دیے, زمین سے بھی پانی ابل پڑا آسمان سے بھی پانی آ گیا. فلتق الماء, اور یہ دونوں پانی مل گئے, آسمان سے آنے والا پانی اور زمین سے ابلنے والا پانی مل گیا. یہ پانی علی امر قد قدر, اس معاملے کے لیے جس کا فیصلہ ہو چکا تھا, یعنی پورے اس قوم کو ہلاک کر دینے کا جو فیصلہ تھا اس کو تعمیر کے لیے یہ دونوں نیچے اور اوپر کے پانی مل گئے. وحم اللہ علی ذات الواح و دسر, ہم نے اٹھایا سوار کرا لیا اس کو حضرت نوح کو اس شے میں کہ جو تختوں اور کیلوں سے بنی ہوئی تھی, یعنی کشتی جو تھی تختے تھے لکڑی کے اور کیلوں سے ان کو ٹھوکا گیا تھا. تجریب آئیوں نے نہ, وہ ہماری نگاہوں کے سامنے چل رہی تھی بہ رہی تھی. جزال لمن کانا کفر, اور یہ بدلہ تھا اس کے لیے کہ جس کا کفر کیا گیا, جس کا انکار کیا گیا, جس کا استحضاء اڑایا گیا. وَلَقَدْ تَرَكْنَا هَا آیَةً, اور ہم نے چھوڑ دیا ہے اس کو ایک نشانی کے طور پر. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, تو ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا. یہ پھر وہ مقام ہے جس سے ثابت ہوتا ہے کہ عن قریب
یا ایک نہ ایک دن جو ہے وہ کشتی ظاہر ہوگی، منظر عام پر آئے گی کہ یہ کشتی نوح تھی۔ فہل میں مدکر، تو ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا، فکیف کان عذابی و نذر، تو کیسا ہوا ہمارا عذاب اور کیسا ہوا ہمارا کھڑکھڑانا اور ڈرانا۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، اور ہم نے تو اس قرآن کو آسان کر دیا ہے ذکر کے لیے، نصیحت حاصل کرنے کے لیے، رہنمائی اخذ کرنے کے لیے، تو ہے کوئی جو اس سے نصیحت حاصل کرے۔ یہ آیت جو ہے اس میں بار بار آئے گی، چار دفعہ آئی ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ، بڑا چیلنجنگ انداز ہے، اور ہم میں سے ہر شخص کو سوچنا چاہیے کہ اللہ کہتا ہے کہ میں تو قرآن کو آسان بنایا ہے، پھر بھی تم سمجھنے کو تیار نہیں۔ ایک ذرا سی عربی کی شدھ بدھ ہو جائے کہ جس سے یہ کہ آدمی سمجھ لے، اکثر وکیبلری بھی ہماری زبان کی اپنی ہے، بس گرامر کے کچھ قواعد ایسے ہوں گے جس سے معلوم ہو کوئی لفظ کہاں سے اٹھ کر کہاں بن گیا ہے، کیسی شکل اختیار کر گیا ہے، تو پھر قرآن براہ راست ہمارے قلب پر نازل ہوتا ہے، اس میں پھر پردے کا، اس کا ترجمے کا بیریئر نہیں رہتا، پھر آدمی اپنی آنکھوں سے قرآن پڑھتا ہے، اور اس سے پھر اس کا جو ہے تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے نہ راضی نہ صاحب کشاف، پھر اس کا جو ہے انکشاف ہوتا ہے اس کے معنی کا۔ کذبت عاد فکیف کان عذابی و نذر، اسی طرح جھٹلایا قوم عاد نے، تو کیسا رہا میرا سزا دینا اور میرا ان کو خبردار کر دینا۔ انا ارسلنا علیہم ریحا صرصرا، ہم نے ان پر بھیج دی، مسلط کر دی ہوا نہایت تند، فی یوم نحس مستمر، ایک ایسے دن میں کہ جو منحوس تھا، لہوست والا تھا اور مسلسل تھا۔ یہ سب علیال و سمانیت ایامن، سات راتیں آٹھ دن یہ مسلسل ہوا چلی ہے، مسلسل چکر چلا۔ تنظیم نہ سکا نہ آزاد نخلی منقعر، وہ اکھاڑتا تھا انسانوں کو، یہ تھے بھی بڑے قداور لوگ قوم عاد جو ہیں، تو وہ ہوا آتی تھی اور اٹھاتی تھی، جیسے آج کل سائیکلونز آتے ہیں اور آپ نے دیکھی ہوں گی پکچرز بھی، کس طریقے سے وہ بڑے بڑے ٹرکوں کو اٹھا کر جو ہے وہ اٹھا کر پھینکتے ہیں۔ تو تنظیم الناس وہ لوگوں کو اکھاڑتے تھے، گویا کہ وہ جڑیں ہیں کھجور کی اکھڑی ہوئی، کھجور کے تلے ہیں گویا کہ ان کو اکھاڑ لیا ہے، اور وہ پھر زمین پر کھڑے ہوئے تھے۔ فکیف کان عذابی و نذر، کیسا رہا میرا یہ سزا کا معاملہ اور میرا خبردار کر دینے کا انجام۔ ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر، ہم نے تو قرآن کو آسان کر دیا ہے نصیحت کے اخذ کرنے کے لیے، تو ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا۔ کذب ثمود بالنذر، یہی معاملہ ثمود کا ہوا، فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعه، انہوں نے کہا ہمیں میں کا ایک انسان اور ہم اس کی پیروی کریں، اِنَّ اِذَا لَفِ ضَلَالٍ وَسُعُرٍ، اس کا تو مطلب یہ کہ ہم بڑے بہک گئے پھر اور بڑے بھٹک گئے اور پھر کسی دیوانگی میں یا جنون میں آ گئے کہ ہم پیروی کریں، یہ کون ہے، یہ سارے ہمارے جیسا انسان ہے۔ اَوْلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا، کیا اس ہمیں چھوڑ کر اس پر ذکر نازل کیا گیا، یہ کوئی بڑا چودھری تھا کہ اسے سرخاب کے پر لگے ہوئے تھے کہ اس پر ذکر آیا، اس پر وہی آئی۔ اَوْلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرٌ، نہیں جھوٹا ہے، بڑائی خورا ہے، شیخی خورا ہے، بڑائی مار رہا ہے، مجھ پر وہی آئیے۔ سَيَعْلَمُونَ غَدًا، اب اللہ کا غضب جو ہے کل ہی ان کو معلوم ہو جائے گا کہ کون ہے جھوٹا اور کون ہے شیخی خورا اور بڑائی مارنے والا۔ اِنَّا مُرْسِلُ النَّاقَةَ فِتْنَةً لَّهُمْ، ہم بھیجنے والے ہیں اونٹنی کو ان کے لیے ایک آزمائش کے طور پر، ان کے مطالبے کے مطابق اونٹنی کا معجزہ دکھایا گیا، ان کا کہ اگر واقعی تم اللہ کے رسول ہو تو ابھی ہمارے سامنے ابھی دیکھتے دیکھتے اس چٹان میں سے گابھن اونٹنی برآمد کر کے دکھا دو، اور وہ ہو گیا۔ اِنَّا مُرْسِلُ النَّاقَةَ فِتْنَةً لَّهُمْ فَارْتَقِبْهُمْ وَاصْطَبِرْ، تو پھر آپ ذرا انتظار کیجئے، یعنی حضرت صالح سے کہا گیا، اور اس وقت تک صبر کرتے رہیں جب تک اس کا نتیجہ برآمد ہو۔ وَنَبِّئْهُمْ أَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ، اور کہہ دیجئے ان سے کہ پانی اب تقسیم ہو گیا ہے ان کے مابین۔ ایک دن یہ اونٹنی ناقۃ اللہ کہلاتی تھی، وہ ایک دن آ کر چشمے پر پانی پیے گی، وہ سارا پانی پی جاتی تھی، اور دوسرے دن ان کے جانور آئیں گے۔ اب یہ تقسیم ہے، کل شیء محتضر، ہر ایک کو اپنی باری پر پہنچنا ہوگا۔ فنادوا صاحبہم، تو انہوں نے اپنے صاحب کو پکارا، کوئی ان میں سرکش سب سے بڑا سرکش جو تھا اس کو پکارا کہ تم کیا کر رہے ہو، جلدی کرو، ہمت کرو، اور اس اونٹنی کو ختم کرو، اس کو قتل کرو۔ فتعاتا، تو اس نے ہاتھ چلایا، فعقر، اور کوچے کاٹ ڈالی اس اونٹنی کی۔ فکیف کان عذابی و نذر، پھر کیسا رہا میرا عذاب اور میرا خبردار کرنا۔ انا ارسلنا علیہم صیحتا واحدۃ، ایک ہی چنگھار ہم نے ان پر بھیجی، فکانوا کہشیم المحتضر، پھر وہ ایسے ہو گئے کہ جیسے کوئی شخص جو ہے باڑھ لگاتا ہے اپنے کھیت کے گرد، اور وہ باڑھ پھر چورا چورا ہو جاتی ہے، اگر اس کے اوپر سے کوئی بہت بڑا غول گزر جائے زیبراز کا یا کسی اور کا، تو کیا ہوگا، اس باڑھ کا کیا حال ہوگا، چورا چورا ہو جائے گی۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُّدَّكِرٍ،
کذبت قوم لوط بن نذیر، اسی طریقے سے لوط کی قوم نے بھی جھٹلایا تھا خبردار کرنے والوں کو، اِنَّا اَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ حَاصِبًا إِلَّا عَلَى لُوط، ہم نے ان کے اوپر آندھی برساتی جس میں پتھر تھے مگر لوط کے گھر والوں کے سوا، نَجَّيْنَاهُمْ بِسَحَرٍ، ان کو ہم نے نجات دے دی صبح کے وقت، نعمتاً من عندنا، یہ نعمت تھی ہمارے پاس سے، كَذَلِكَ نَجْزِي مَنْ شَكَر، اسی طرح ہم بدلہ دیا کرتے ہیں جو شکر کی روش اختیار کرے، وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ بَطْشَتَنَا فَتَمَارَوْا بِالنُّذُرِ، تو اس نے تو انہیں خبردار کر دیا تھا ہماری پکڑ سے کہ ہمارا عذاب آئے گا، لیکن وہ لگے شک کرنے اور جو انہیں انذار کیا گیا اس کے بارے میں، وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَن ضَيْفِهِ، وہ تو اس کے مہمانوں کو اچک لینا چاہتے تھے اس سے، یعنی وہ جو آئے تھے لڑکے خوبصورت لڑکوں کی شکل میں فرشتے، فَطَمَسْنَا أَعْيُنَهُمْ، یہ تورات کے مطابق ہے کہ ایک فرشتے نے اپنے ایک بازی کو ہلایا اور ان سب کی جو ہے آنکھیں جو ہے وہ ختم ہو گئیں، بنائی جاتی رہی، بس ہم نے مٹا دی ان کی آنکھیں، فذوقوا عذابی و نذر، تو چکھو اب میرے عذاب کا مزہ اور میرے خبردار کرنے کو نہ ماننے کا نتیجہ، ولقد صبحهم بكرة، اور یہ عذاب ان پر آیا صبح صبح وقت، عذاب مستقل، اور وہ عذاب بھی وہ تھا جو ٹھہر چکا تھا، قائم ہو چکا تھا، فذوقوا عذابی و نذر، ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر، یہ آخر یا چوتھی مرتبہ تھا جو آیت آئی ہے، ہم نے قرآن کو ذکر کے لیے نصیحت اور رہنمائی اخذ کرنے کے لیے آسان کر دیا ہے، تو ہے کوئی کہ جو اس سے نصیحت اخذ کرے، ولقد جاء آل فرعون النذر، اسی طریقے سے فرعون کی قوم کے پاس بھی آئے خبردار کرنے والے، کذبوا بآیاتنا، انہوں نے بھی ہماری آیات کو جھٹلایا، کل لہا سب کو، فاخذناہم اخذ عظیم مقتدر، تو ہم نے پکڑا ان کو ایک زبردست صاحب قدرت والے کا پکڑنا، ایک کمزور آدمی کسی کو پکڑتا ہے تو وہ چھوٹ جاتا ہے، لیکن عزیز مقتدر جب پکڑتا ہے تو اس کی پکڑ سے چھوٹنے کا کوئی امکان نہیں، اکفارکم خیر من اولائکم، تو اب ذرا سوچو یہ تمہارے جو کفار ہیں آج کے قریش مکہ، یہ بہتر ہیں ان کفار سے، اگر ان کفار پر اللہ کا یہ عذاب آیا تھا تو ان پر کیوں نہیں آئے گا، ام لکم براءۃ فی الزبر، یا تمہارے لیے کوئی اللہ کی طرف سے امان لکھی ہوئی ہے کہ تم پر عذاب نہیں آ سکتا، کہیں ہے کسی آسمانی کتاب میں کہ تم ایکسیپشن رہو گے، چاہے تم انہی کے طرز عمل پر چلو، ام یقولون نحن جمیع منتصر، کیا ان کا کہنا یہ ہے کہ ہم تو بڑی جمعیت ہیں، طاقت ہے ہمارے بڑی طاقت کے ساتھ اور ہم بدلہ لینے پر قادر ہیں، سیہزم الجمع ویولون الدبر، یہ تمام جو ان کی جمعیت ہے شکست کھائے گی اور یہ پیٹھ دکھا کر بھاگیں گے، یہ پھر آیت تھی جو حضور کی زبان مبارک پر آئی ہے جب غزوہ بدر سے ایک شب قبل جو آپ نے طویل سجدہ کیا اور دعا کی کہ اللہ اگر کل یہ لوگ یہاں ہلاک ہو گئے، میری 15 برس کی کمائی ہے اگر یہ یہاں ضائع ہو گئی تو پھر قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا، جس پر حضرت ابو بکر نے پھر فرمایا تھا کہ حسبک حسبک، حضور بس کیجئے، یعنی دعا کی آپ آخری حد کو پہنچ گئے، لیکن پھر جب آپ نے سر اٹھایا ہے تو یہ آیت آپ کی زبان پر تھی، سیہزم الجمع ویولون الدبر، یہ جمعیت جو آئی ہے 1000 کی، یہ ہزیمت اٹھائے گی، شکست کھائے گی اور یہ پیٹھ دکھائیں گی اور بھاگیں گے، بلی سات موعدہم، پھر قیامت جو ہے وہ تو ان کے وعدے کا وقت ہے ہی، وسات و ادھا و امر، اور وہ قیامت جو ہے وہ تو کہیں زیادہ جو ہے کڑوی ہے اور بڑی بہت بھاری آفت ہے، ان المجرمین فی ضلال و سعر، یقیناً جو مجرم ہیں وہ ہوں گے جو بھٹکے ہوئے بھی ہیں اور جہنم کے مختلف طبقات مراد ہو سکتے ہیں، یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم، جس دن کے وہ گھسیٹے جائیں گے آگ پر اپنے منہ کے بل پر، اونھے منہ، یو کو مسا سکر، اور کہا جائے گا چکھو ذرا اس آگ کا مس، اس کا چھونا جو ہے اس کا مزہ چکھو، انا کل شیء خلقناہ بقدر، ہم نے ہر شے جو بنائی ہے ایک اندازے کے مطابق بنائی ہے، وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر، اور نہیں ہے ہمارا امر ہمارا معاملہ مگر ایسے کہ جیسے نگاہ کا جھلک جانا، اتنا وقت لگتا ہے، جو حکم ہم دیتے ہو جاتا ہے، لمحن بالبصر، جیسے لپک نگاہ کی، بس اتنے میں جو ہم چاہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے، وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے تمہاری ہی جیسی بہت سی قوموں کو ہلاک کیا، تو ہے کوئی سوچنے والا، ہے کوئی نصیحت اخذ کرنے والا، وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ، اور سب کچھ جو انہوں نے کیا ہے، جو ان کے اعمال ہیں اچھے ہیں یا برے ہیں، وہ سب صحیفوں میں ورقوں میں درج ہے، وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ، اور سب چھوٹا بھی اور بڑا بھی سب لکھا ہوا ہے، وہ سورہ کہف میں ہم نے پڑھا تھا، مال حاضر کتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ان المتقین فی جنات و نہر، یقینا ہمارے متقی بندے جو ہیں وہ جنتوں میں ہوں گے، باغات میں ہوں گے، چشموں اور نہروں میں ہوں گے، فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر،
وہ بادشاہ جو ہے صاحب اقتدار صاحب قدرت اس کے پاس ان کا ایک بہت اونچا مقام ہوگا. قدم صدق یہ سورہ یونس میں آیا تھا, سچا مقام یعنی بہت باعزت مقام ان کو حاصل ہوگا. اور یہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ جنت الماوا جو ہے وہ بالکل سدرت المنتہا کے ساتھ ہے, اس قدر قرب انہیں حاصل ہوگا. ان ملیکی مقتدر, سورۃ الرحمن جس کو میں نے عرض کیا آپ سے کہ حضور نے اس کو عروس القرآن قرار دیا ہے, اور یہ آخری جوڑا اس اعتبار سے بڑا عجیب ہے کہ اس میں مضامین کی جو ترتیب ہے, جیسے آج کل آپ کچھ مکان آپ نے بنے دیکھے ہوں گے جسے کہتے ہیں کہ مرر امیج, دو مکان بنے ہوئے ہیں ڈرائنگ روم دونوں کے ساتھ ملحق ہیں, اس کے بعد یہ اس طرح سے اگر یوں جوڑ دیا جائے تو وہ گویا کہ ایک دوسرے کی بالکل نقل ہے, اور یوں ہے تو وہ مرر امیج بن جاتا ہے. تو ترتیب مضامین جو ہے سورہ رحمان اور سورہ واقعہ میں وہ مرر امیج کی طرح ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, یہ سورت اس اعتبار سے بہت منفرد ہے. ایک تو یہ کہ 31 مرتبہ ایک آیت دہرائی گئی ہے. یہ جو ہے معاملہ قرآن مجید میں چند صورتوں میں ہے, سب سے زیادہ نمایاں ہے سورہ رحمان میں. فبأي آلاء ربكما تكذبان, 31 مرتبہ. ویسے یہی چیز پھر آئی ہے سورہ شعراء میں, ہم پڑھ چکے ہیں ان فی ذلک لآیۃ وما کان اکثرهم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم. سورہ قبر میں ابھی پڑھ چکے ہیں, فکیف کان عذابی ونذر ولقد یسرنا القرآن للذکر فہل من مدکر. سورہ مرسلات میں آئے گا ویل یومئذ للمکذبین, تو چند صورتوں میں, لیکن سب سے نمایاں یہ ہے. اور یہ صورت وہ ہے کہ جو بالکل پیرلل رکھ کر انسانوں اور جنات کو مخاطب کر رہی ہے, بالکل پیرلل, اور یہ واحد صورت ہے قرآن مجید میں اس مزاج کی. اور رحمان علم القرآن, رحمان اسی نے قرآن سکھایا. خلق الانسان, انسان کو پیدا کیا. علمہ البیان, اسے بیان کی صلاحیت عطا کی. یہ چار آیتیں اس اعتبار سے بڑی عجیب ہیں کہ چار چوٹی کی چیزوں کا ذکر ہے اس میں. اللہ کے ناموں میں سب سے پیارا نام رحمان, اس لیے کہ ہمیں سب سے بڑھ کر ضرورت اس کی رحمت کی ہے. حضور نے بھی فرمایا کوئی انسان بغیر رحمت خداوندی کے جنت میں داخل نہیں ہو سکتا محض اپنے عمل کی بنیاد پر. کسی نے پوچھ لیا کہ آپ بھی, کہ ہم میں بھی. الا یتغمدنی ربی برحمتہ, جب تک میرا رب میری اپنی رحمت کو اس سے مجھ کو ڈھانپ نہیں لے گا میں بھی جنت میں داخل نہیں ہو سکوں گا. تو اس سے یہ لفظ الرحمان. پھر یہ کہ اللہ نے جو کچھ سکھایا ہے سب اسی کا سکھایا ہوا ہے, لیکن جو کچھ سکھایا ہے اس میں چوٹی کا علم قرآن. خلق الانسان, جو کچھ بنایا اس نے بنایا, آسمان ستارے چاند جنات فرشتے, لیکن جو چوٹی کی مخلوق ہے کلائمیکس ماسٹر پیس آف ہز کریشن خلق تو بھی یدیہ, وہ انسان ہے. انسان کو بہت سی صلاحیتیں دی ہیں, دیکھتا ہے سنتا ہے سب کچھ ہے, لیکن انسانی صلاحیتوں میں چوٹی کی صلاحیت ہے بیان. اور اس سے جو نتیجہ نکلتا ہے وہ کیا ہے, اس صلاحیت بیان کو جو سب سے بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اور رحمت کا مظہر ہے قرآن, اس کے لیے استعمال کرو, قرآن کو بیان کرو, جس کو حضور نے فرمایا. اور یہ حضرت عثمان ابن عفان سے روایت ہے بخاری شریف میں, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو قرآن سیکھیں اور سکھائیں. الشمس والقمر بحسبان, سورج اور چاند یہ ایک حساب کے ساتھ ہیں. والنجم والشجر یسجدان, اور نجم سے مراد جو ہے وہ ستارے بھی لیے گئے ہیں, اور جو زمین کے اوپر انڈر گروتھ ہوتی ہے جھاڑیاں انہیں بھی نجم کہتے ہیں. شجر کے ساتھ اس کو جوڑ کر لوگوں نے یہ مطلب نکالا ہے, وہ بھی سجدے میں ہے. وسبا رفا آہا ووضع المیزان, اور آسمان کو اس نے بلند کیا اور اس میں میزان رکھ دی. یہ میزان کون سی ہے؟ دی کاسمک بیلنس, اجراب سماویہ کے درمیان جو توازن ہے, جو کشش ثقل کی وجہ سے وہ اپنے اپنے مدار کے اندر رہتے ہیں. ذرا سا بھی فاصلہ کسی ایک طرف کا بڑھ جائے اور دوسرا گھٹ جائے تو یہ سارا تصادم ہو جائے گا, یہ سب ایک دوسرے سے ٹکرائیں گے. یہ میزان جو ہے دی کاسمک بیلنس, اس سے مراد وہ میزان نہیں ہے جس سے ہم تولتے ہیں. یہ وسبا رفا ووضع المیزان, آسمان کو اس نے بلند کیا اس میں توازن رکھا. اللہ تطغوا فی المیزان, کے اس توازن میں زیادتی مت کرنا. واقیم الوزن بالقسط, اس توازن کو قائم رکھو عدل کے ساتھ. ولا تخسر المیزان, اور اس توازن میں کہیں کوئی کمی نہ کرنا. نہ تطغوا نہ تخسرو, نہ کسی طرف کا جو ہے فاصلہ بڑھے اور نہ کسی طرف کا فاصلہ کم ہو. اب اس کے بعد آسمان سے زمین کی طرف آئے. والارض وضعها للانام, اور زمین کو اس نے بچھا دیا پست کر دیا جانداروں کے لیے خلق کے واسطے. فیہا فاکہا,
اس میں پھل ہیں، بل نخل ذات الاقمام، اور کھجوریں ہیں جن کے میوے پر غلاف چڑھے ہوتے ہیں، بل حب ذو العصف، اور اناج ہے جس کے ساتھ بھس بھی ہوتا ہے، چارہ بھی ہوتا ہے کہ جو حیوانوں کے کام آتا ہے، اور ریحان، ریحان خوشبودار پھولوں کو بھی کہتے ہیں، اور یہ دوسری جگہوں کے لیے بھی لفظ آتا ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، تو اپنے رب کی کن کن نعمتوں، اور یہ آلاء کا لفظ صرف نعمت کے لیے نہیں آتا، قدرتوں، اس کی صناعیوں، اس کی قدرتوں، ان سب کے حوالے سے یہ لفظ آئے گا. اپنے رب کی کن کن قدرتوں کا، کن کن نعمتوں کا تم انکار کرتے ہو. تکذبان تسنیہ کا صیغہ، یعنی جن اور انسان. خلق الانسان من صلصال کالفخار، پیدا کیا انسان کو اس مٹی سے کہ جو خشک ہو کر کھنکنے لگی تھی، جیسے ٹھیکرا بجتا ہے. وخلق الجان من مارج من نار، اور جنات کو پیدا کیا اس نے آگ کی لپٹ سے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، اب اس کا میں ہر مرتبہ ترجمہ نہیں کروں گا. رب المشرقین و رب المغربین، وہ دونوں مشرقوں کا بھی مالک ہے اور دونوں مغربوں کا بھی مالک ہے. ایک اعتبار سے یوں سمجھیے کہ اگر ادھر کا جو ہے سرا وہ مشرق ہے، تو دوسرا سرا جو ہے زمین کا وہ مغرب ہے، لیکن پھر 12 گھنٹے کے بعد وہ سرا جو ہے وہ مشرق بن جائے گا اور یہ سرا مغرب بن جائے گا، زمین کا جو اس طریقے کا معاملہ. تو کم سے کم یہ دو دو مشرقین، دو دو مغربین، ویسے قرآن نے مشارق والمغارب کہا ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، مرج البحرین یلتقیان، اس نے چلائے دو دریا جو ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں. بینہما برزخ لا یبغیان، لیکن ایک پردہ ان کے مابین حائل ہے کہ وہ ایک دوسرے میں گھلتے ملتے نہیں ہیں. گرم پانی کی رو چل رہی ہے، ادھر ٹھنڈے پانی کا ہے، ان میں آپس میں ملتے نہیں ہیں، وہ گرم پانی کی رو چلتی چلی جا رہی ہے گرم پانی کی. یہ اللہ تعالیٰ کی خلاقیوں میں سے، صناعیوں میں سے ہے. یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان، اور ان دونوں میں سے نکل رہے ہیں، موتی بھی نکلتے ہیں، مونگے بھی نکلتے ہیں، جن کو تم استعمال کرتے ہو. فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، اور اسی کے ہیں وہ چلنے والے جہاز کے جو چلتے ہیں، جو اونچے کھڑے ہیں جیسے کہ پہاڑ ہو. وہ پہاڑ جیسے جہاز آج تو ہمیں نظر ہی آ رہے ہیں پہاڑوں جیسے، لیکن پہلے بھی یہ کہ اونچائی ہوتی تھی بہت، جب ان کے وہ بادبان وغیرہ اونچے لگتے تھے تو وہ سارا پہاڑ کی طرح نظر آتا تھا. فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. یہ وہی آیت آ گئی سورہ قصص کے آخر میں آئی تھی، کل شیء ہالک الا وجہ، ہر شے ہلاک ہونے والی ہے سوائے اس کے چہرے کے. کل من علیہا، اس کائنات پر جو بھی کچھ ہے، اس ایگزسٹنس پر جو بھی کچھ ہے وہ فانی ہے. ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام، باقی رہنے والا جو ہے وہ صرف چہرہ ہے تیرے رب کا، جو جلال بزرگی والا بھی ہے، اکرام عزت والا بھی ہے. البتہ اس میں ایک بات اس وقت مجھے خیال آیا تھا بعد میں، کہ ایک شے پوٹینشلی تو فانی ہے، اللہ جب تک چاہے اسے باقی رکھے، تو باقی چاہے وہ کتنی دیر تک باقی رہے، لیکن اپنی جگہ پر فی نفس ہی پوٹینشلی وہ فانی ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض، اس کے سامنے تو دستے سوال دراز کرتا ہے ہر ایک جو بھی آسمان اور زمین میں ہے، فرشتے بھی اس کے محتاج، جنات بھی محتاج، انسان بھی محتاج. كل يوم هو في شان، اور ہر دن اس کی ایک نئی شان ہے، نئی مصروفیت ہے، نیا شغل ہے. یعنی 1000 سال کا ایک دن ہے، اس کا ایک پلاننگ ہو رہی ہوتی ہے، پھر ہر سال کا یہ لیلۃ القدر ہے، اس کا بھی ایک معاملہ طے ہو رہا ہوتا ہے. تو یہ معاملہ جو ہے فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم ايها الثقلان، اے دو بوجھو، یعنی زمین کے اوپر یہ جنات اور انسان دو بوجھ، ہم تمہارے لیے عنقریب فارغ ہو جائیں گے، یعنی پھر تم سے حساب کتاب لیں گے، ابھی تو ذرا تمہیں مہلت دے رکھی ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان، اس کی وضاحت ہو گئی، یا معاشر الجن والانس، اے معاشر جن اور انس، اے گروہ جنوں اور انسانوں کے، ان استطعتم، اگر تمہارے لیے ممکن ہے، ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا، کہ تم نکل بھاگو آسمانوں اور زمین کے کناروں سے، تو نکل بھاگو. لا تنفذون الا بسلطان، تم نہیں نکل سکتے بغیر کسی سند کے یا اختیار کے. اب یہاں یہ آیت جو ہے متشابہات میں سے ہے، اس وہ ایک گمان میرا جو ہے جس پر میرا تو دل ٹھکا ہوا، میں بیان کر دیتا ہوں کہ آسمان اور زمین جو آتا ہے جمع میں، جب آ جائے سماوات، تو یہ کل کائنات، ٹوٹل ایگزسٹنس جو اس وقت ہے، تو اس کے کناروں سے نکلنے کا مطلب یہ ہے کہ اس ایگزسٹنس کے باہر کیا ہے، عدم، یا عدم ہے یا ذات باری تعالیٰ ہے، دو ہی چیزیں ہیں.
تو کوئی بھی جنات و انسان میں سے وہ اس حیات کا جو اللہ نے یہاں پر اسے رکھا ہوا نکل کر بھاگنا چاہے اور وہ معدوم ہونا چاہے تو بھی اس کے اختیار میں نہیں ہے، اس لیے کہ یہ تو اللہ تعالیٰ نے جب تک اس کو رکھنا ہے یہاں پر وہ رہے گا، ہاں جب اللہ کی مرضی ہوگی تو وہ معدوم بھی کر دے گا۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار، داغے جائیں گے تم پر شعلے آگ کے، ونحاس اور دھواں ملا ہوا شعلہ، فلا تنتصران، پھر تم بدلہ نہیں لے سکو گے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان، اب یہ قیامت کا نقشہ ہے، جب آسمان پھٹ جائے گا اور وہ ہو جائے گا ایسے سرخ گلابی ہو جائے گا کہ جیسے تیل کی تلچھٹ ہوتی ہے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه انس ولا جان، اس دن نہیں سوال کیا جائے گا پوچھا جائے گا نہ کسی انسان سے نہ کسی جن سے اس کے گناہ کے بارے میں، یعنی اللہ کے علم میں پہلے سے ہوگا۔ تو رف المجرمون بسیماهم، مجرم تو پہچان لیے جائیں گے اپنے چہروں سے، فیوخذ بالنواسی والاقدام، اور پھر ان کو پکڑ لیا جائے گا ان کی پیشانیوں سے اور قدموں سے، یعنی ایک ہاتھ سے فرشتہ جو ہے ان کی پیشانی کو یا اس کے بالوں کو پکڑے گا، ایک سے ان کے قدم کو، اور پھر کیا کرے گا، وہ آگے آ رہا ہے، پھر ان کو جھونک دیا جائے گا جہنم میں، ہاذہ جہنم التی یکذب بها المجرمون، یہ ہے وہ جہنم جس کا انکار کیا کرتے تھے یہ مجرم، یطوفون بینها وبین حمیم آن، اب اس میں وہ چکر لگاتے رہیں گے، آگ کی تپش ستائے گی تو پانی کی طرف آئیں گے، وہ کھولتا ہوا پانی اس کو پی کر جو ہے اس سے بے قرار ہو کر پھر ادھر جائیں گے، اسی میں چکر لگاتے رہیں گے، یطوفون بینها وبین حمیم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان، اور جس نے بھی اپنے رب کے سامنے کھڑے رہنے کے احساس کی وجہ سے خوف محسوس کرتا رہا، ڈرتا رہا کہ ایک وقت آئے گا کھڑے ہونا ہے جواب دہی کرنی، اس کے لیے جنتان ہیں، دو جنتیں ہیں۔ اب جنتوں کی کیا تعبیر ہے یہ میرے علم میں نہیں ہے کہ مفسرین نے کیا کی ہے، لیکن جس پر میرا مجھے انشرا ہے جنتان یہاں یہ اس لیے آ رہا ہے کہ ایک جنت جو جنات کے لیے ہوگی اور ایک جنت جو انسانوں کے لیے ہوگی، ظاہر بات ہے ان کے احساسات ایک جیسے نہیں ہیں، جدا ہیں، لہذا جو ان کی جو راحتیں ہیں اور ان کی جو کلفتیں ہیں یہ سب ایک جیسی نہیں ہیں، تو ان کے لیے یہ کہ علیحدہ علیحدہ جنتوں کا انتظام کیا جائے گا کہ یہ جنت جو ہے جنات کے لیے ہے اور یہ جنت جو ہے یہ انسانوں کے لیے ہے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا افنان، وہ جو جنتیں ہوں گی وہ بڑی شاخدار ہوں گی، بڑی گنجان ہوں گی۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان، ان دونوں میں دو چشمے ہوں گے بہتے ہوئے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان، ان دونوں میں ہر طرح کے میوے ہوں گے جوڑوں کی شکل میں۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق، اور وہ بیٹھے ہوئے ہوں گے ایسے فرشوں پر کہ جن کے استر ہوں گے گاڑھے ریشم کے، جب استر گاڑھے ریشم کا ہوگا تو وہ اوپر کا جو ہوگا وہ کیا ہوگا، وجل الجنتین دان، اور وہ میوہ جو ہوگا ان دونوں باغوں کا وہ جھکا ہوا ہوگا جیسے بلا تکلف بلا مشقت جب چاہے حاصل کر لے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف، اس میں ہوگی وہ عورتیں کہ جو اپنی نگاہوں کو جھکائے ہوئے ہوں گی، شرمیلی ہوں گی، بے باک نہیں ہوں گی۔ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن انس قبله ولا جان، نہیں ملوث کیا ہوگا انہیں اس سے پہلے نہ کسی انسان نے نہ کسی جن نے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان، ظاہر بات ہے کہ جو جنت ہوگی جنات کے لیے اس میں جنیاں ہی ہوں گی ان کے لیے، اور وہ بھی پہلے سے کوئی جو ہے ان کا کوئی معاملہ نہیں ہوا ہوگا کسی جن سے، اور انسانوں کے لیے عورتیں ہوں گی۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان، وہ ایسے ہوں گی جیسے کہ وہ لال ہوں اور مونگے ہوں، ان اتنی خوبصورت۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان، احسان کا بدلہ سوائے احسان کے کیا ہو سکتا ہے، جب ان لوگوں نے ہمارے ساتھ جو ہے ہمارے احکام مانے، اس کی اطاعت کی، اپنی پابندیاں قبول کی ہماری شریعت کی، تو اب اس کا بدلہ تو یہی بھلائی ہے۔ فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان، اور ان کے علاوہ پھر ہوں گے دو اور جنتیں، اصل میں اگلی صورت میں آ جائے گا کہ ایک ہے اصحاب الیمین، ایک ہے مقربین، وہ لوگ جو مقربین بارگاہ ہیں اونچے درجے کے لوگ ہیں، ان کے لیے یہ دو جنتیں ہیں جو اب آ رہی ہیں، اور جو ویسے عام صالح مسلمان جو جنت کے حقدار ہیں ان کی وہ پہلے درجے کی جنتیں تھیں جو آئی ہیں، اور سورہ واقعہ میں الٹی ترتیب ہو جائے گی، پہلے مقربین کا ذکر آئے گا، یا مقربین کا ذکر جو ہے بعد میں ہے اور عام اصحاب الیمین کا ذکر پہلے ہو رہا ہے،
لیکن وہاں پر مقربین کا ذکر جو ہے وہ پہلے ہوگا اور عام اصحاب الیمین کا بعد میں ہوگا، اور یہاں سب سے پہلے تھا جہنمیوں کا بیان، وہاں سب سے آخر میں آئے گا جہنمیوں کا بیان. تو یہ ہے وہ اس کی جو مرر امیج کی ترتیب ہے. وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ مُدْهَامَّتَانِ. وہ بہت گہرے ہوں گے سبز، یہ اصل میں صحرائی دریا کھجوروں کے درخت جو ہوتے ہیں اس کا رنگ جو ہے وہ گہرا ہوتا ہے. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ. اس ان میں ہوں گے دو چشمے جو ابلتے ہوئے ہوں گے، جیسے کہ پہاڑی نالے ہوتے ہیں ابلتا ہوا پانی ان کا ہو. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فیما فاقیت النخل و رمان. ان دونوں کے اندر میوے بھی ہوں گے، کھجوریں ہوں گی اور انار ہوں گے. فبی ای آلائے ربکما تکذبان فیہن خیرات الحسان. وہاں ہوں گی بہت عمدہ عورتیں نہایت خوبصورت. فبی ای آلائے ربکما تکذبان حور مقصورات فی الخیام. وہ حوریں ہوں گی اور وہ خیموں کے اندر رکی ہوئی ہوں گی. بکرنا فی بیوتکن، جو ہم نے پڑھا تھا خیموں کے اندر مقصورات فی الخیام. یہ سمجھیے کہ جو پہلی جنتیں ہیں ان میں جو تذکرہ ہوا ہے وہ یوں کہا جا سکتا ہے کہ یہ عجمی ذوق ہے اصحاب الیمین کا، اور یہ عربی ذوق والی بات ہو رہی ہے جو اصحاب جو ہے مقربین، مقربین بارگاہ ان کا ہے. حور مقصورات فی الخیام، خیموں میں ہوں گی اور اس کے اندر ہی رہتی ہوں گی. فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان. نہیں انہیں ملوث کیا ہوگا ان سے پہلے نہ کسی انسان نے نہ جن نے. فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. وہ تکیہ لگا کر بیٹھے ہوئے ہوں گے سبز مسندوں پر، اور قیمتی بچھونے ہوں گے نفیس جن پر کہ بیٹھے ہوں گے. فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. بہت بابرکت ہے نام تیرے رب کا جو جلال بڑائی والا بھی ہے والاکرام اور عظمت والا ہے. سورۃ الواقعہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا وقعت الواقعہ، جب وہ واقعہ ہو پڑے گا، ہو جائے گا، جب ہو پڑنے والی ہو جائے گی، قیامت آ جائے گی. نئی سل وقعتہا کاذبہ، اور اس کے واقع ہونے کے اندر کوئی جھوٹ نہیں ہے. خافضت الرافعہ، وہ پست بھی کرے گی اور اٹھائے گی بھی، کچھ کو گرائے گی جہنم میں، کچھ کو اٹھائے گی جنت میں لے جائے گی. اذا رجت الارض رجا، جبکہ زمین کانپے گی کہ جیسے کہ کانپا جاتا ہے. بست الجبال بسن، اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر چل پڑیں گے جیسے کہ ریزہ ریزہ ہوا جاتا ہے. فکانت ہوا منبسا، اور پھر وہ ہو جائے گا غبار اڑتا ہوا. یہ پہاڑ جو تمہیں نظر آ رہا ہے وہ جو سخت ہے، لیکن وہ پھر اڑتا ہوا غبار نظر آئے گا. وَكُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً، كُنْتُمْ أَزْوَاجًا ثَلَاثَةً، تم تین گروہوں میں منقسم ہو جاؤ گے. فَأَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ مَا أَصْحَابُ الْمَيْمَنَةِ، داہنے والے کیا کہنے داہنے والوں کے. وَأَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ، اور بائیں والے یا نحوست والے. شوم کہتے ہیں نحوست کو بھی، شوم یہ قسمت، ہماری جو قسمت کی برائی. تو وہ جو ہوں گے مَا أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ، کیسے ہیں وہ بھی تمہیں معلوم ہونا چاہیے. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ، اور سبقت کر لے جانے والے، آگے نکل جانے والے. وہ سابق بالخیرات، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ فاطر میں کہ ہم جن کو کتابوں کا وارث بناتے ہیں پھر ان میں سے کچھ لوگ ہوتے ہیں ظالم النفس و منہم مقتصد و منہم سابق بالخیرات، تو جو سبقت آگے لے جانے والے ہیں نیکیوں میں. وہ سابقون سابقون، اور سابق تو ہیں ہی سابق، آگے نکل جانے والے تو ہیں ہی آگے نکل جانے والے. اولئک المقربون، یہ ہوں گے ہمارے مقرب، بہت قریب ہوں گے. فی جنات النعیم، نعمتوں والے باغات میں. سلت من الاولین، پہلوں میں سے ہوگا بڑی تعداد. وقلیل من الاخرین، بعد والوں میں سے کم ہوں گے. یعنی ہر رسول کے امت میں سے جو پہلے لوگ ہیں، اس کے صحابہ، اس کے حواریین، اس کے تابعین، ان میں سے یہ مقربین کی تعداد کافی ہوگی. بعد والوں میں ظاہر بات ہے کہ پھر اس رتبے کو پہنچنے والے جو ہیں وہ کم ہوں گے. سلت من الاولین، پہلوں میں سے ایک امبو ہوگا کثیر. قلیل من الاخرین، بعد والوں میں سے، پچھلوں میں سے کم. علا سرر موضونہ، وہ بیٹھے ہوئے ہوں گے ان تختوں پر جو جڑاؤ کے ہیں، جڑاؤ بنے ہوئے ہیں چاندی اور سونے کے. متکئین علیہا متقابلین، اور ٹیک لگائے ہوں گے ان تختوں پر ایک دوسرے کے سامنے دیکھتے ہوئے. یطوف علیہم ولدان مخلدون، ان پر طواف کر رہے ہوں گے، گردش کر رہے ہوں گے وہ لڑکے، جو ہمیشہ ہمیشہ لڑکے ہی رہیں گے. وہی کہ جو آدمی کے مزاج سے واقف ہو گیا ہے، خادم ہے، وہی رہے گا. یہ نہیں ہے کہ پھر اس کی عمر بڑھ جائے اور پھر یہ کہ کوئی اور نیا آپ کو لا کے اپنے اس کو ٹرین کرنا پڑے.
بے اقوابل و اباریق, اور وہ جو گردش کریں گے تو آپ کھوڑے بھی ہوں گے, کوزے بھی ہوں گے, شراب کے جام بھی ہوں گے, وہ قاسم معین, اور پیالے ہوں گے شراب کے, نکھری ہوئی شراب کے, لا یصدعون عنہا ولا ینزفون, لیکن وہ شراب ایسی ہوگی کہ نہ جس سے سر دکھے گا, نہ چکر آئیں گے, نہ بکواس جو ہے اس سے پیدا ہوگی, کوئی غلط ان کی دماغ زبان سے غلط بات نکلے گی. وہ فاقیہ تم نما تخیرون, اور میوے انہیں ملیں گے جو وہ پسند کریں ان کے چوائس کے. وہ لحم تعریم نما یشتہون, اور پرندوں کے درخت ملیں گے جو انہیں محبوب اور ہوں گے, جن کا اشتہا ان میں ہوگی. وہ حور العین, اب یہاں حور کا لفظ آ گیا ہے مقربین کے ضمن میں, اور حوریں ملیں گی بہت گوری رنگت کی اور بڑی بڑی آنکھوں والیاں. کامسال اللؤلؤ المکنون, وہ ایسے ہوں گی جیسے کہ موتی ہوں کہ جن کو کہیں غلاف میں چھپا کر رکھا گیا ہو. جزام بما کانوا یعملون, یہ بدلہ ہوگا ان کے اعمال کا. لا یسمعون فیہا لغوا ولا تعصیبا, وہ اس جنت کے اندر نہ کوئی لغو بات سنیں گے. زیادہ لطیف مزاج کا آدمی لغو بات سننے سے بھی اسے کوفت ہوتی ہے, چاہے اسے کچھ نہ کہا گیا ہو لیکن لغو بات ہے, اس سے بھی اس کے احساس کے اوپر جو ہے وہ بوجھ پڑتا ہے. نہ کوئی لغو بات سنیں گے, ولا تعصیبا, نہ کوئی گناہ کی بات, کوئی الزام. الا قیلا سلاما سلاما, ہر طرف سے فرشتوں کی آمد ہوگی جو انہیں سلام کریں گے. وہ اصحاب الیمین, اب دوسرے درجے پر آ گیا یہاں. اور جو داہنے والے, ما اصحاب الیمین, کیسے ہیں وہ جاہنے والے, داہنے والے, فی سدری مخدود, وہ بیری کے درختوں میں ہوں گے لیکن وہ بیری ایسی ہوگی جن میں کانٹے نہیں ہوں گے. وہ تلہم مندود, اور کیلوں کے گچھے ہوں گے, گچھے کے گچھے. وہ ظل مندود, اور سایہ ہوگا لمبا. وہ مائم مسکوب, اور پانی ہوگا بہتا ہوا. وہ فاقیتن کثیرہ, اور بیوے ہوں گے بہت کثرت سے. لا مقطوعۃن ولا ممنوعۃ, نہ وہ ٹوٹے ہوئے ہوں گے کہ زمین پر پڑے ہوئے ہوں, اور نہ یہ کہ ان کو حاصل کرنا مشکل ہو, ممنوع ہو کہ دور ہو کہ پہنچ سے باہر ہو. وہ فروش مرفوع, اور وہ اونچے جو ہے بچھونے ان پر ہوں گے. انا انشاء انا انشان, اور ان کے لیے بھی ہم نے جو ازدواج کے لیے تیار کی ہیں ہم نے ان کو اٹھایا ہے بہت اچھی اٹھان پر. فجالنا ہننا ابکارن, انہیں بنایا ہے کنواریاں. اربل اطرابل, جو پیار دلانے والیاں ہوں گی, ہم عمر ہوں گی. لے اصحاب الیمین, دہنے والوں کے لیے. سنت من الاولین, یہ پہلوں میں سے بھی کثیر تعداد میں ہوں گے. وہ سنت من الاخرین, اور آخرین میں سے بھی کثیر تعداد میں ہوں گے. وہ اصحاب الشمال, اب تیسرا گروہ. کنتم ازواج ثلاثہ تھا تو تیسرا گروہ. وہ اصحاب الشمال, اور بائیں والے. ما اصحاب الشمال, کچھ معلوم ہے کیسے ہوں گے وہ بائیں والے. فی سموم, وہ تیز لو میں ہوں گے. وہ حمیم, اور کھولتے پانی میں ہوں گے. وہ ظل من یحموم, اور سایہ ہوگا دھوئے کا. لا باردن ولا کریم, کہ نہ اس میں ٹھنڈک ہوگی اور نہ ہی کوئی اس کے لیے آرام ہوگا. انہم کانوا قبل ذلک مترفین, یہ اس سے پہلے دنیا میں بڑے دولت مند لوگ تھے, عیش کرتے تھے. وکانوا یصرون علی الحنس العظیم, لیکن یہ بڑے گناہ پر اصرار کرتے رہے. بڑا گناہ کفر, بڑا گناہ شرک, اس کے اوپر مصر رہے. کانوا یصرون علی الحنس العظیم. وکانوا یقولون, اور وہ کہا کرتے تھے. اذا متنا وکنا ترابا وعظاما انا لمبعوثون, جہاں مر جائیں گے اور ہم ہو جائیں گے مٹی اور ہڈیاں, تو کیا ہمیں دوبارہ اٹھا لیا جائے گا؟ اب آباؤ الاولون, کیا ہمیں اور ہمارے پہلے آبا و اجداد بھی اٹھا لیے جائیں گے؟ قل, کہہ دیجئے نبی, ان الاولین والآخرین, یقینا پہلے بھی اور پچھلے بھی. لمجموعون, سب کے سب جمع کیے جائیں گے. الی میقات یوم معلوم, ایک مقرر دن کے وقت پر. ثم انکم ایھا الضالون المکذبون, پھر اے تم بھٹکے ہوئے لوگوں اور جھٹلانے والوں, پھر تمہارا حال کیا ہوگا؟ لآکلون من شجر من زقوم, پھر تم زقوم کے درخت میں منہ مارو گے بھوک سے بے چین ہو کر. فمالئون منہ البطون, پھر اس سے اپنے پیٹوں کو بھرو گے. فشاربون علیہ من الحمیم, پھر پیو گے اس کے اوپر کھولتا ہوا پانی. فشاربون شرب الہین, اور پیو گے ایسے جیسے کہ اونٹ پیاسا مرا جا رہا ہو اور پی رہا ہو. ھذا نزلہم یوم الدین, یہ ہوگا ان کا نزل اس قیامت کے. اب اس سے آگے کیا کیا عذاب ہوں گے, یہ نزل ہے ان کا. نحن خلقناکم فلولا تصدقون, اے لوگو, ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے تو تم تصدیق کیوں نہیں کرتے کہ ہم دوبارہ بھی پیدا کر سکتے ہیں؟ کیوں نہیں ہمیں مانتے؟ افرایتم ما تمنون, ذرا تم دیکھو تو جو تم منی طبقاتے ہو. انتم تخلقونہ ام نحن الخالقون, اسے تم تخلیق کرتے ہو یا ہم کرتے ہیں؟ تو ایک بون طبقا کر تم فارغ ہو گئے, کون بنا رہا ہے اندر, کس کی تخلیق ہے؟ انتم تخلقون ام نحن الخالقون, یہ بار بار اب یہ آئے گا سوال, تو اس کا جواب ہے بلا انت یا رب, اے رب تو ہی کرتا ہے, ہم نہیں کرتے. انتم تخلقون ام نحن الخالقون, نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین, ہم نے تمہارے مابین موت کا ایک وقفہ مقدر کر دیا ہے.
یعنی تمہارے وجود کا ایک تسلسل ہے، لیکن ایک وقفہ موت کا آ گیا. موت ایک زندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے بڑھیں گے دم لے کر. موت سے پرے اور موت کے پرے یہ جو دو جسم ہیں یہ بالکل وہی نہیں ہے، عین نہیں ہے بلکہ مثل ہے. اس کے مثل جسم دیا جائے گا لیکن شعور وہی منتقل ہو جائے گا، کیونکہ نفس وہی ہوگا، روح وہی ہوگی، تو سارا شعور، ساری یادداشت، ہر شے وہی ہوگی کہ جو سابقہ، جو پری ڈیتھ، جو اس کی ایگزسٹنس ہے، جو اس کا تھا وہی منتقل ہوگا، لیکن موت کا پردہ حائل ہو جائے گا. نحن قدرنا بینکم الموت وما نحن بمسبوقین علی ان نبدل امثالکم، کہ بدل دیں ہم تمہارے جیسے، تمہارے جیسے جسم ان کو ہم دے دیں گے آخرت کے اندر، موت کے بعد جب اٹھائیں گے. وَنُنشِئَكُمْ فِي مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور پھر تمہیں اٹھائیں گے اس عالم میں جس کو تم اس وقت نہیں جانتے ہو، عالم آخرہ. یہ میں نے یہاں نوٹ کیا ہوا ہے، یہ قرآن مجید میں چار مقامات پر یہ مثل کا لفظ آیا ہے. سورۃ الدہر میں آگے پڑھیں گے ہم، تو نحن خلقناہم وشددنا اسرہم واذا شئنا بدلنا امثالہم تبدیلا. اس سے پہلے سورہ بنی اسرائیل میں پڑھ چکے ہیں، اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض قادر علی ان یخلق مثلہم. سورہ یاسین کی آیت نمبر 81 میں آ چکا ہے، ولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم. تو مثل جو ہے جسم ہمیں ملے گا، تو علی نبدل امثالکم ونشئکم فی ما لا تعلمون ولقد علمتم النشأۃ الاولی. اور پہلی مرتبہ کی جو اٹھان تھی وہ تمہارے علم میں ہے، تم جانتے ہو گندے پانی کی بوند سے تمہیں ہم نے بنایا، لطفہ، مضغہ، یہ وہ سب، پھر تم چھوٹے سے بچے تھے، پھر تم جوان ہوئے، تم بوڑھے ہوئے. سورہ حج، سورہ مومنون میں سارے مضامین آئے ہیں. تو فلولا تذکرون، تو پھر نصیحت کیوں نہیں اخذ کرتے کہ جو اللہ یہ کر سکتا ہے گندے پانی کی بوند سے سقراط اور بقراط بنا سکتا ہے، تو کیا وہ دوبارہ اس جیسے جو ہے جسم پیدا نہیں کر سکتا ان کے لیے؟ آگے چلیے، افرائیتم ما تحرسون، کیا تم نے کبھی غور کیا جو تم بیج ڈالتے ہو زمین میں جا کر، زراعت کرتے ہو، تحرسون، انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، یہ اس بیج کو تم اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں؟ پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون؟ علامہ اقبال نے اسی سے آئیڈیا لے کر جو نظم لکھی ہے، کس نے بھر دی موتیوں سے خوش ہے گندم کی جیب، یہ کون ہے، کون کر رہا ہے؟ پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون، یہ مٹی کی تاریکی میں اس بیج کو پال رہا ہے، پروان چڑھا رہا ہے. افرائیتم ما تحرسون انتم تزرعونہ ام نحن الزارعون، تم اسے اگاتے ہو یا ہم اگاتے ہیں؟ بلا انت یا رب، پروردگار تو اگانے والا ہے. لو نشاء لجعلناه حطاما، ہم چاہے تو اسے ہم بنا دیں، چورا چورا کر دیں، روندا ہوا گھاس بنا دیں. فضلتم تفکہون، پھر تم بیٹھے ہوئے باتیں کرو گے، کیا باتیں کرو گے؟ انا لمغرمون، بڑا تاوان آ گیا، ہم نے تو بڑی بیج کے اوپر بھی رقم خرچ کی تھی، یہ بھی کیا تھا، تباہ ہو گئی کھیتی، برباد ہو گئی. بل نحن محرومون، ہم تو محروم ہو کر رہ گئے. افرائیتم الماء الذی تشربون، کیا تم نے کبھی غور کیا اس پانی پر جو تم پیتے ہو، آرام سے تمہیں ملتا ہے پیتے ہو؟ انتم انزلتموہ من المزن ام نحن المنزلون، کیا تم نے اسے ان بدلیوں سے نیچے اتارا ہے یا ہم نے اتارنے والے؟ بلا انت یا رب، پروردگار یہ کام تیرا ہے. لو نشاء جعلناہ اجاجا، اگر ہم چاہیں اسے کڑوا کر دیں، بارش کے پانی کو کڑوا کر دیں، سمندر کا پانی کڑوا ہے، بارش کے پانی کو کڑوا کر دیں. فلولا تشکرون، تو کیوں شکر نہیں کرتے؟ افرائیتم النار التی تورون، تم نے کبھی غور کیا ہے اس آگ کو جس کو تم جلاتے ہو، اس سے پھر پکاتے ہو؟ انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، اس کا درخت تم نے اگایا یا ہم نے اگایا؟ یہ جو تم جا کر لکڑیاں لے آتے ہو، اس کو آگ لگاتے ہو، آگ نکال لیتے ہو، انرجی کی جو آپ سب سے پہلی شکل ہے، یا وہ درخت جو صحراؤں میں ہوتے ہیں جن سے کہ ہرے بھرے درختوں سے بھی آگ نکل آتی، کس نے بنایا؟ انتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون، تم نے اس کو اگایا ہے یا ہم نے اگایا ہے؟ نحن جعلناها تذکرة ومتاعا للمقوین، ہم نے اس کو بنا دیا ہے ایک یاد دہانی کے لیے اور لوگوں کے لیے، صحرا نشینوں کے لیے ہم نے اسے ایک متاع بنا دیا ہے کہ وہاں پر وہ آگ ان سے حاصل کر سکتے ہیں، ہرے بھرے درختوں سے. فسبح باسم ربک العظیم، بس تسبیح کرو اپنے اس رب کے نام کی جو باعظمت والا ہے. یہ جب آیت نازل ہوئی تو حضور نے فرمایا کہ اسے تم اپنے رکوع کے اندر رکھ لو، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.